امین حسین میرے ساتھ ہیں کراچی سے, اور یہ بھی ورلڈ کپ میں ہمارے رنر اپ رہے ہیں اور ورلڈ کپ کھیل کر آئے ہیں, اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کا تجربہ کیسا رہا اور کیا پیغام دیں گے پورے پاکستان کو اور تمام بچوں کو. بہت ہی اچھا سفر رہا, اور میں پیغام دینا چاہتا ہوں اپنے جیسے اسٹریٹ چائلڈ بچوں کو کہ نیور گیو اپ. تھینک یو ویری مچ.